अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसन। नाज़रीन, आज एक दफ़ा फिर जुडिशल मजिस्ट्रेट ने सहाफ़ी और व्लॉगर असद तूर को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले कर दिया है। लेकिन इस केस के साथ साथ इसी मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे भी समाअत थी। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी साकिब बशीर, जिनका ताल्लुक़ 92 न्यूज़ से है, और इसके साथ साथ हसनात मलिक है, सीनियर सहाफ़ी एक्सप्रेस ट्रिब्यून से। इनसे बात करेंगे आज। साकिब बशीर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। ये बताएं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या प्रोसीडिंग रही इस केस की? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक हैं, उन्होंने बड़ा बुनियादी सा सवाल आज FIA से पूछा है। हुआ ये था, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड ये है कि जिस दिन असद तूर को गिरफ़्तार किया गया था तो 3:30 बजे वहाँ पे उनका केस टेकअप हुआ। सेम डे केस था, तो अदालत से ये सदा की गई थी कि ये उनको अप्रीहेंशन है कि शायद FIA उनको गिरफ़्तार कर लेगा। तो लेकिन उन्होंने कहा जी अप्रीहेंशन की बुनियाद पर हम जो है वो गिरफ़्तारी से नहीं रोक सकते। फिर ये हुआ कि 3 घंटे के बाद जो है वो उनकी गिरफ़्तारी कर ली गई। तो ये मेरा ख्याल है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए भी सवालिया निशान था और है कि क्यों गिरफ़्तारी हुई। वो गिरफ़्तारी, अगर एक बंदा जो है वो तावन कर रहा है तफ्तीशी एजेंसी के साथ, सिक्योरिटी इदारे के साथ, और 2 नोटिस अगर 5 दिनों में उसको पेश हुए हैं तो दोनों नोटिस पे वो पेश भी हो गया है, तो उस पर मज़ीद इन्वेस्टिगेशन के लिए क्या ज़रूरत थी गिरफ़्तारी की। तो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी देखना चाहिए। आज जो सवाल उठाया गया है वो भी उसी से मुतल्लिक़ है कि अगर जो FIA है उसने अगर एक नोटिस किया, क्योंकि असद अली तूर जो है उनको जो नोटिस हुआ था उस नोटिस में ये लिखा गया था कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनके खिलाफ कोई मुहिम, कैंपेन या इल्ज़ामात जो है उन्होंने लगाए हैं, तो उसकी बुनियाद पर ये इंक्वायरी हो रही है। फिर FIR आई तो FIR की जो इल्ज़ामात थे वहाँ पे एलिगेशन थे वो मुख्तलिफ थे, तो इसलिए ये पॉइंट आउट किया गया अदालत के सामने। तो चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने भी ये ऑब्जर्वेशन दी कि जो FIR है वो तो और बता रही है, और जो आपने नोटिस तलबी का नोटिस दिया है वो कुछ मुख्तलिफ चीज़ बता रहा है। तो उन्होंने कहा कि क्या ऐसी सिचुएशन में आप कोई किसी बंदे को अगर बुलाया हो तो किसी और मामले में गिरफ़्तार कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इस लीगल पॉइंट पे कल जो है वो असद तूर के जो वकला हैं उनको भी ये कहा गया है कि वो असिस्ट करेंगे, और FIA को भी कहा गया है। आज FIA ने कुछ जो है वो अदालत के सामने को पॉइंट्स रखे, लेकिन अदालत को मुतमईन वो नहीं कर सके। कल दोबारा आज पे हेयरिंग होनी है, इम्पोर्टेंट हेयरिंग होगी, क्योंकि ये एक ऐसा सवाल है जिस क्वेश्चन को एड्रेस होना चाहिए। ये सब के लिए हैरान कौन था जिस दिन ये गिरफ़्तारी हुई कि जो नोटिस तलबी नोटिस था कि एक बंदे को आपने बुलाया है एक बड़ा स्पेसिफिक एलिगेशन में कि ये आपके एलिगेशन है, और उसके जब FIR आती है तो वो जो स्पेसिफिक एलिगेशन था वो उसके अल्फाज ही गुम है उसमें। तो ये एक बड़ी अजीब सी सिचुएशन है। हाई कोर्ट को इस केस में भी एड्रेस करना चाहिए और ओवरऑल भी डायरेक्शन देनी चाहिए कि FIA जो है वो इन मामलात को इस तरह जो है वो ट्रीट ना करे कि अगर एक बंदा खुद आपके पास चल कर आ रहा है, शामिल तफ्तीश हो रहा है, तो उसके साथ ये बिहेवियर किसी तौर पर दुरुस्त नहीं है। साबिक चीफ जस्टिस जो अतर मिनल्ला साहब थे उन्होंने SOPs बनवाए हुए थे कि उन SOPs के मुताबिक जो है वो FIA ने कार्रवाई FIA कर सकती है। किसी सहाफ़ी के खिलाफ कोई भी कंप्लेंट आएगी तो उस SOP से बाहर नहीं जाएगी। लेकिन हमने ये देखा है कि जब से जो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला हैं वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं, तब से वो जो ग्रिप थी वो शायद FIA ने भी और शायद जो है वो अदालतों ने भी, हमारी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसने भी इसको जो है वो कदरे इग्नोर कर दिया है। उनको ये देखना चाहिए कि साबिक चीफ जस्टिस थे, उनकी जजमेंट्स हैं, उनके ऑर्डर्स हैं, उनकी डायरेक्शंस हैं, उन डायरेक्शंस पर अमल नहीं हो रहा, तो आपकी जो हाई कोर्ट है उसको ये देखना चाहिए। और FIA ने भी इस बुनियाद पर शायद जो है उसको इग्नोर कर दिया है कि ये क्योंकि साबिक जो चीफ जस्टिस थे वो चले गए तो अब नए आ गए हैं, तो नए आने के बाद पॉलिसीज़ नहीं है, नए मामलात हैं। और फिर उसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने ये पॉइंट आउट की थी कि किसी के खिलाफ अगर कोई भी बंदा बोलता है, ट्वीट करता है, तो वो नेचुरल पर्सन होगा, वो कंप्लेनेंट बनेगा। तो वो जो नेचुरल पर्सन कंप्लेनेंट, जब तक जो जस्टिस अतर मिनल्ला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे तो इस्लामाबाद की हदूद में किसी भी जो है वो किसी के खिलाफ भी FIA कार्रवाई करती थी तो नेचुरल पर्सन के बगैर वो कंप्लेंट दर्ज नहीं कर रही थी जब तक कि वो चीफ जस्टिस थे, क्योंकि उन्होंने बड़ा स्ट्रिक्टली इनको डायरेक्शन दी हुई थी। लेकिन जब से वो गए हैं दोबारा से वही काम शुरू हो गया है, और जो है वो टेक्निकल असिस्टेंट जो है FIA के वो इसमें कंप्लेनेंट है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको एड्रेस करने की ज़रूरत है, और कल अब इस केस में फर्दर देखते हैं कि क्या होगा। अच्छा, रिकवरी क्या करना चाह रही है FIA? असद तूर तो सब कुछ ऑन कर रहे हैं, फिर आज FIA ने मैजिस्ट्रेट की अदालत पे क्या बताया? असल में FIA जो है वो बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो 8 दिन में उन्होंने क्या किया है, ये अदालत ने बज़ाहिर उनको पिन पॉइंट करके ये पूछते कि क्या किया है। 8 दिन का रिमांड बहुत जो है वो रिमांड होता है, मतलब 1 2 3 4 रोज़ रोज़ाना की 24/7 एक बंदा आपके पास है,
اس کے بعد آپ نے کیا ریکوری کی ہے, کیا تفتیش کی ہے, کیا پروگریس ہے آپ کی, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ دیکھی جانی چاہیے تھی. لیکن 2-3 چیزیں انہوں نے بتائی ہیں اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہمیں مزید چاہیے تو مزید دے دیا گیا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ ریمانڈ دیتے وقت جو ہے وہ ساری چیزیں جو مجسٹریٹ ہیں ان کو دیکھنی چاہیے اور اس کے بعد جو ہے وہ ریمانڈ دینا چاہیے. اب 10 دن کا ریمانڈ جو ہے وہ ہو چکا ہے, مطلب 8 دن پہلے 2 دن اب مزید, تو اب کیا ریکوری ہوئی ہے, کیا ہوا ہے. اور دوسری طرف جو کیس ہے, پورا کیس یہ ہے کہ اسد طور نے ٹویٹر پر اور یوٹیوب پہ کچھ آبجیکشنیبل مٹیریل جی لکھا ہے, بولا ہے, تو وہ اون کر رہا ہے, ایڈمٹ کر رہا ہے, اور ایف آئی اے بھی کہہ رہی ہے کہ وہ ایڈمٹ بھی کر رہا ہے, اون بھی کر رہا ہے. اس کے باوجود ان کے خلاف جو ہے وہ یہ سارا سلسلہ جو ہے بڑھ رہا ہے. اور یہ پوائنٹ پھر ہی آتا ہے کہ جو ہماری آئینی عدالت ہے, ہائی کورٹ ہے, اس کو یہ دیکھنا چاہیے اس معاملے کو. بہت شکریہ ثاقب بشیر جی. اسرار ملک صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کا. یہ بتائیں کہ ابھی آپ بھی موجود تھے, اسد طور جب کورٹ سے نکل رہے تھے تو انہوں نے نعرے لگائے کہ تھینک یو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ. کیوں ان کو یہ نعرہ لگانے کی ضرورت پڑی؟ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کندھا استعمال ہو رہا ہے اس کیس میں؟ دیکھیں ایک تو میں نے آج پہلی دفعہ دیکھا جو اسد طور کو یہ تیسری دفعہ ان کو پیش کیا گیا ریمانڈ کے. آج بڑے جو پیش کیا گیا بڑے اگریسو طریقے سے جو اہلکار تھے انہوں نے لایا, اور ایسا لگ رہا تھا کہ تضحیق کی جا رہی ہے اور ایک پریسیڈنٹ سیٹ کی جا رہی ہے, ڈیٹرنس, تاکہ خوف و ہراس صحافیوں میں پیدا ہو کہ وہ اس طرح کا نہ کریں. اب یہ ہوا کہ آپ نے دیکھا جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ بھی کورٹ روم میں تھے. جس طریقے سے کورٹ روم میں 5 منٹ کی ملاقات کے بعد جو اہلکار تھے وہ گھسیٹنے کی کوشش کی انہوں نے اسد طور کو باہر لے کے, یہ ایک میسج دیا گیا. ٹھیک ہے, حالانکہ اس طرح کبھی نہیں ہوا. جو مرڈر کیسز میں بھی انوالو ہوں لوگ, ان کو اس طرح نہیں کیا جاتا. تو یہ پوری آج لگتا ہے کہ اسٹیٹ ایک ڈیٹرنس بنا رہی ہے, ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر رہی ہے. کیا وہ بن پائے گی پریسیڈنٹ یا نہیں, لیکن کوشش کی جا رہی ہے آج کا, مجھے یہ لگا ہے بات. دوسرا انہوں نے آپ کہہ رہے ہیں کہ تھینک یو قاضی فائز عیسیٰ کیوں کہا. دیکھیں تھینک یو قاضی فائز عیسیٰ یہ ہے کہ جوڈیشری ہی کی وجہ سے سپریم کورٹ نے ہی الاؤ کیا کہ جے آئی ٹی بنے, ایف آئی اے کے نوٹسز آئیں. 13 جنوری کے آرڈر کے بعد نوٹسز جاری کیے گئے, وہی نوٹس ان کو بھیجا گیا. جیسے قاضی فائز عیسیٰ نوٹس ایف آئی اے جے آئی ٹی کو سسپینڈ کر سکتے تھے, انہوں نے نہیں کیا. اب میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ عدلیہ کا جو کچھ ہو رہا ہے, چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کو پری ارسٹ بیل نہیں دی, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو سو موٹو تھا جرنلسٹ پروٹیکشن کا وہ فکس نہیں کیا اس ہفتے. پھر اگر آپ دیکھیں تیسری دفعہ ریمانڈ, تو عدلیہ کو آپ جو ہے وہ کیسے بری ذمہ کر سکتے ہیں. تو وہ اس کی یہ ایک چیز ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے جب مشکل میں تھے تو شاید ہی جتنا بولڈ سٹانس اسد طور کا تھا ہمارا بھی نہیں تھا. اسد طور نے بڑا کھل کے سپورٹ کی. ایون سرینا عیسیٰ جب ایف بی آر جاتی تھیں تو وہ سارے جو ایک ان کی پوری کوریج کے لیے سوائے اسد طور کے یا ایک زاہد کشکوری ہمارے دو کوئی بھی نہیں جاتا تھا. تو ایف بی آر میں جس طریقے سے ان کو پیش کیا جاتا تھا, ایک منٹ کی ایک پل کی ان کی پروسیڈنگ کہ وہ کوریج دیتے تھے, ٹویٹر پہ دیتے تھے اور بولڈ طریقے سے. تو ان کو ایک چیز ہے کہ جب ان پہ مشکل آ رہی ہے تو, اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں, تو ایک یہ بھی شکوہ تو ہوتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے. اور اب اس میں وہ میرا خیال ہے کہ وہ ایک ان کا شکوہ ہی میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ ہے. یہ سپریم کورٹ کی طرف سے بھی ایک میسج ہے صحافیوں کے لیے, دیکھیں اگر ہمارے خلاف دیکھیں ادارے سارے پاکستان کے جتنے بڑے ادارے ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی ہے چاہے صحافی ہے. تو تقریباً پالیسی میں تو نہیں ڈفرینٹ دیکھ رہا کہ عدلیہ کی پالیسی میں, عدلیہ کی سوچ میں ڈفرینس ہے اور دوسروں میں سے. اور جو سب سے بڑا ایک مسئلہ ہے کہ عدلیہ سے داد رسی لی جاتی ہے. جب عدلیہ ہی جو ایک اسٹیٹ نیریٹو ہے اس کو اون کرے, چاہے وہ 9 مئی کے حوالے سے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بات کی تھی, ٹھیک ہے, دیکھیں وہ باتیں ٹھیک ہیں, وہ پی ٹی آئی کا معاملہ چلیں وہ جو کچھ ہو گیا انہوں نے کر دیا, اس کے بعد جو ہے وہ, لیکن جو جج ہوتا ہے نا اس کے سامنے یہ سارے چیزیں آنی ہوتی ہیں. وہ کسی کا کیس پریجوڈس نہ کرے تو بہتر ہے. تو یہ جو ہو رہا ہے اس میں میرا نہیں خیال کہ عدلیہ سے کوئی ریسکیو فی الحال. کل اگر مل بھی جائے عامر فاروق صاحب کی طرف سے تو 10 دن کی جس طریقے سے رکھا گیا اسد طور کو پریسیڈنٹ سیٹ اور دوسروں کو میسج بڑا واضح چلا گیا. اب بات ہو رہی ہے کہ جی مس انفارمیشن اور وہ غلط خبریں دیتے تھے, ڈیفیمیشن لاز کو کیوں نہیں اپلائی ہو رہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا اسد طور کی لینگویج
اور مولانا غفور کی لینگویج اور مولانا فضل الرحمان کی لینگویج سے کم زیادہ تھی. مولانا فضل الرحمان نے کون سے الزامات نہیں لگائے اسٹیبلشمنٹ. غفور حیدری صاحب نے جسٹس قاضی فیصل کو کیا کچھ نہیں کہا اس ججمنٹ پیچھے. اس ججمنٹ کی دفاع کیا اسطور نے. پھر آپ نے ان کے حوالے سے تو آپ بات نہیں کرتے, ٹھیک ہے. تو جو ایک تھوڑا کمزور طبقہ ہو ان کو آپ ایک پریسیڈنٹ بنانے کے چکر میں دیکھیں. بات یہ ہے کہ یا تو پھر اکراس دا بورڈ ہو, جو مولانا فضل الرحمان نے باتیں کی یا مولانا غفور حیدری نے, ان سے بھی پوچھا جائے. وہاں تو نہیں پوچھا جا رہا. تو کیوں اسطور؟ اگر اسطور غلط کہہ رہا ہے تو وہ کون سا ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ وہ جو کچھ مولانا غفور حیدری نے 6 جنوری کے آرڈر پہ ریمارکس دیے, وہ فوٹیج وہ ذرا دکھیں اس میں, اور جیسے اسطور کے ویلا کو کمپیئر کریں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کون زیادہ خطرناک بات کی, کس نے کی. لیکن ان کا ہاتھ نہیں ڈال سکتے کیونکہ ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے. بہت شکریہ استاد ملک صاحب. ناظرین, ایک پیج کی کہانی جو ہے, ایک پیج کی پالیسی, اس میں عام عوام پستی ہے. کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسد طور کا کیس دوبارہ ٹیک اپ ہوگا اور ہم آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں گے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.